बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मेरे मुअज़्ज़ज़ मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और इसके अलावा जो है अपने आप पर जो है वो महंगाई के तूफ़ान का जो है वो मुकाबला कर रहे होंगे। बिजली के बिलों के मामले में जो है जो तवानाई का बहरान है, बहरान तो नहीं है लेकिन इसको बहरान बनाया गया है और आप पर मुसल्लत किया गया है 75 सालों से। आपकी जेबों पर जो है वो डाका डालने के लिए ये अशराफिया जो है आपको आपसे जो है वो ये वसूल कर रही है और दिन ब दिन जो है वो टैक्सेस की मद में एक FBR महकमा होने के बावजूद जो है वो आपसे टैक्सों में भी पैसे लेती है और वहाँ पर FBR में भी जो है इतना बड़ा महकमा, इतना बड़ा जो है वो ये जो है कैम किया हुआ है, उसमें तनख्वाहें हैं, यानी अरबों खरबों रुपए जो है वो आपकी जेब से निकाल कर ये आपके मसीहा के रूप में जो है आपको मुख्तलिफ बहरूपिये बन बन कर जो है वो आपको शक्लें दिखा रहे हैं और आपके हमदर्द बन बन कर जो है आपको इस खाई से निकालने की कोशिशें करते हैं। और आप भी जनाब जब वो आते हैं जलसों जुलूसों में तो आप भी जनाब तालियां लगाते हैं, क्लैपिंग करते हैं और आप समझते हैं कि ये हमारे मसीहा हैं। सियासी जमातें लगा लें और कोई हुक्मरान लगा लें तो उन्होंने आपको यहाँ तक पहुँचा दिया है कि मैं भी इसी जो है वो मुआशरा में इसी पाकिस्तान का एक गरीब शहरी हूँ जनाब। तो हो सकता है कि मेरी जेब में शाम को पैसे ना हो कि मैं रोटी खा सकूं, लेकिन जहाँ पर किसी का दाल लगा हुआ है उसने दाल लगाने की कोशिश की है, उसका दाल लगा है और वहाँ से वो करप्शन भी करता है, वहाँ से हिस्सा भी उसे पहुँचता है और वो तल्ले तल्ले भी करता है, याशी भी करता है, कबाब शबाब जो है उससे भी जो है वो इंजॉय होता है। और ये जो है 5 स्टार होटल जो उन्हीं के लिए बने हुए, आप तो उसके दरवाजे से नहीं गुजर सकते। लिहाजा हम तो फिर अब जो है चीखें आप मार रहे हैं तो ये आपको सजा जो है वो मिलनी तो चाहिए कि आप में अंदर आपके अंदर जो है ये चीज़ें जो है वो इसको कंपैरिजन करने मुआवजा करने की चीज़ें आप में मौजूद होनी चाहिए। अल्लाह ताला ने आपको समझाया हुआ है, आपको अकल दिया है, आपको शऊर दिया है, आपको समझने सोचने की सलाहियत से जो है वो अल्लाह ताला ने रहमत फरमाई है कि आप सोचें समझें। तो जनाब इन चौधरियों के इन तो लोगों के यरगमाल आप नरगे में हैं कि आपको वोट जो है जब कहा जाता है आप कहते हैं ठीक है जी हम इसको देंगे जिसको जिताएंगे, लेकिन आप मजमूई तौर पर अगर आपकी पाकिस्तानी सोच वतन से मोहब्बत की सोच मौजूद है तो आपको कम से कम ये चीज़ें सोचनी चाहिए। तो इसी चीज़ को निशानदेही करने के लिए हम जो है वो तशरीफ लाए हैं आपके पास और आपके लिए कुछ अर्ज करेंगे, कुछ शेयर करेंगे। हो सकता है कि उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात जो है वो इतना मुवस्सत तो नहीं हमारा कलाम और हमारी आवाज़ जो है इतनी मुवस्सत नहीं कि पहुँच सके किसी के पास, लेकिन इसके बावजूद जो है हम परवश लौह कलम करते रहेंगे और दिल पे जो गुजरती है, अवाम पर जो गुजरती है उसको रकम करते रहेंगे। तो नाज़रीन शुरू करते हैं हम लंबा जाने के लिए, लंबा ना हो जाए तो ये है कि 1988 में एटमी तजर्बा करने के बाद भी ऐसे हालात नहीं थे जब हम पर इंटरनेशनल पाबंदियां लगी थी, जो सन 2018 में एक मनसूबा साजों में तजर्बा किया गया। इस वजह से आज जब वहाँ पहुँचे हैं इसी वजह से आप पहुँचे हैं क्योंकि तजर्बे होते रहे हैं ना इस कौम पर और न जाने कब तक ये हम भुगतते रहेंगे। एक थोड़ी सी गलती जो है आपको जो है वो सदियों हजारों साल जो है वो भुगतना पड़ती है। अब ये पाकिस्तानी शहरी जो है अपने बच्चे को गोद में लेकर बिजली के बिल पर जो है क्या कर रहा है। अब ये सुनिए कि एक पाकिस्तानी शहरी है, बेचारा गरीब आदमी है, वो अपने बच्चे को गोद में लिया हुआ है और वो क्या कह रहा है और बच्चा बाद में कैसी मासूमियत, कैसा इनोसेंट होके हंस रहा है, जो आपको उम्मीद है कि आपको दिल को जो है वो आपकी तार जो है वो फटकाएगा। तो ये सुन लीजिए, वो ये कह रहा है कि मसूफ कह रहा है कि आर्मी चीफ साहब DG ISI साहब से अपील करता है, चूँकि यही वो ताकतवर ओहदे हैं पाकिस्तान के मुल्क में कि जो ये करना चाहें ये कर सकते हैं और पहले भी करते रहे हैं। तो उनको जो है ये अपील कर रहा है कि आपके पास जंगी तैयारे हैं
اور ایٹم بم کا بٹن جناب آسم مریض صاحب کے پاس ہے، ان سب کو ہم شہریوں پر گرا دیں اور تاکہ پاکستانی ہلاک ہو جائیں۔ خودکشی اسلام میں حرام فعل ہے، اس لیے نہیں کروں گا، لہٰذا یہ مجبور و مقہور عوام جو ہے اس کے دل کی آواز ہے۔ بالکل یہی جو آپ غور سے اس کو سنیں اور اس کے علامات دیکھیں اور اس کی احساس، اس کا حصے جو ہے حصے سوچ جو ہے، آپ اس کو اگر آپ لا کر غور سے ایک انہماک سے اس کی بات سنیں تو آپ کا دل کی بھی یہی آواز ہوگی، اس لیے نہیں کروں گا۔ لہٰذا یہ مجبور و مقہور عوام کے دل کی آواز ہے اور آواز خلق نکارہ خدا سمجھتے ہوئے جلدی سے ایٹم بٹن جو ہے وہ دبائیں، یہ ان کی آواز سن کر عوام کے مطالبات پورے کیے جائیں۔ اگر نہیں یہ آپ کر سکتے، اگر وہ کہتا ہے کہ اگر تو ہم نہیں گرا دیں، لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو آواز یہ بھی ایک آواز جو ہے وہ خالق جو رایا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی ہے، یہی آواز جو بنتی جا رہی ہے، اور آواز خلق کو اگر پہچان سکتے ہیں یا آپ اس کو سوچ سکتے ہیں تو اس کی آواز کو سمجھیے۔ السلام علیکم دوستو، بڑا بجلی کا شور مچایا جا رہا ہے، بڑا مچایا جا رہا ہے، واقعی میں صحیح مچایا جا رہا ہے۔ یہ پچھلے مہینے کا بل ہے، یہ میرا 17 یونٹ کا 3300 روپے یہ بل میں نے بھرا ہوا ہے۔ اس کے بعد یہ اب بل آیا ہے 7 یونٹ ہے، میری فیملی 6 مہینے سے گھر میں نہیں ہے اور گھر بند تھا، اس کے باوجود میں رات کو کبھی آ کے سوتا ہوں تو پنکھا چلاتا ہوں۔ 7 یونٹ کا 47,073 روپے بل بھیجا انہوں نے، اور یہ اب یہ دیکھ سکتے ہیں قریب ہو گئے 47,073 روپے۔ اب مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ میں اپنے بچوں کو پڑھائیں یا مطلب گھر کے معاملات چلائیں، یہ ناجائز بل بھرے ہم تو میں اب اور تو کچھ نہیں کہہ سکتا، ایک ہی بندے کو اپیل کر سکتا ہوں کیونکہ باقی ادارے تو سارے اسی کے ماتحت ہیں۔ میں اس ٹائم مخاطب ہوں اور اپیل کر رہا ہوں آصم منیر صاحب، جنرل آرمی چیف آف اسٹاف، اور DGISI ندیم انجم صاحب، آپ سے میں گزارش کر رہا ہوں کیونکہ خودکشی تو حرام ہے نا، اور کسی کے آگے ہاتھ جوڑنا بھی گناہ ہے، تو میں آپ سے ایک اپیل کرتا ہوں کہ جب اتنا کچھ آپ نے کر لیا ہے تو اس سے تو مرنے والے ہیں نہیں غریب۔ اب ایک کام کریں کہ آپ کے پاس جنگی جہاز بھی ہے، توفیں بھی ہیں اور ایٹمی بم بھی ہے، آپ ایسا کریں جنگی جہازوں سے ہمارے گھروں پہ بمباری کریں یا پھر توفیں ماریں یا پھر میزائل مار دیں ہمارے اوپر، تاکہ ہم غریب مر جائیں۔ جو امیر ہیں وہ رہنے دیجیے گا کیونکہ وہ آپ کو ٹیکس دیتے رہتے ہیں نا، ہم تو ٹیکس دیتے ہی نہیں ہیں نا، ہم تو ٹیکس دیتے ہی نہیں ہیں، وہی ٹیکس دیتے ہیں اور وہی کھاتے پیتے رہتے ہیں، انہی کے پیسے ڈبل ہوتے رہتے ہیں، ہمارے تو خون نچوڑا جا رہا ہے۔ تو میں آپ سے بار بار اپیل کر رہا ہوں کہ خودکشی حرام ہے، آپ ہمارے اوپر بم مار دو۔ آرمی چیف صاحب، آپ سید ذات ہیں، آپ سید ذات سے ہمیں اگر بمباری ہوگی نا ہمارے اوپر، ہمارے بچوں کے اوپر، ہمیں چلو یہ تو پتا ہوگا کہ ہم شہید کہلا رہے ہیں، فوج کے ہاتھوں مارا جاتا ہے نا شہید کہلاتا ہے، تو اب آپ یہ کام کریں اور تو کوئی کام نہیں ہے۔ میری اپیل ہے آپ سے، میں کو زبردستی نہیں کرا، اپیل ہماری مان لیں۔ آرمی چیف سید منیر صاحب، آپ میری اپیل مانیں، یہ اتنے بل بھیجنے سے روز کی اذیت ہے، ایک ہی دفعہ آپ بم مارے ہمارے اوپر۔ اللہ حافظ۔ اور اس کے مطالبات جو ہے عوام کے حل کیجیے۔ اس کے جو ہے اس کے علاوہ پاکستان کے ایک صحافی حامد میر صاحب ہیں، وہ اکثر آپ دیکھتے ہیں، انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ اگر آپ سوئے رہے تو ابھی یہ 10 یا 15 خودکشیاں ہیں، پھر تعداد ہزاروں میں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ابھی تو دسمبر تک بجلی کے، ابھی تو یہ کم ہے لیکن دسمبر تک بجلی کے فی یونٹ جو بل ہے وہ 100 روپے سے اوپر ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ نومبر میں بجلی 90 روپے فی یونٹ جو ہے وہ ہو جائے گی۔ اگر سوئے رہے تو ابھی 10-15 خودکشیاں جو ہے وہ ہوئی ہیں، پھر تعداد ہزاروں میں ہوگی۔ دسمبر تک بجلی فی یونٹ 100 سے اوپر ہونا کنفرم کی خبریں، اور پیٹرول 500 روپے لیٹر تک پہنچ جانے کا کبھی امکان ہے۔ توبہ استغفار۔ 1 ستمبر سن 2023 بروز جمعہ، نماز جمعہ سے بڑی عوامی تحریک کا انہوں نے کہا جی آغاز ہو گیا ہے۔ ملک گیر احتجاج، ریلیاں و دھرنے۔ جمعہ کو تاجر برادری کی ملک بھر میں شٹل ڈاؤن ہڑتال اور ہفتہ کو پہیہ جام ہڑتال۔ خوش آئین مگر یہ تحریک اس کا نقطہ آغاز ہے۔ سوشل میڈیا مہم میں تیزی، اعلان ہے کہ میٹر بھی اتارنے نہیں دیں گے اور بل بھی نہیں بھرنے دیں گے۔ یہ احتجاج اس وقت تک جاری رہیں گے جب تک ہر ایک مفت خورے کی فری بجلی کا مکمل خاتمہ نہیں ہو جاتا، سلیپ سسٹم کا خاتمہ نہیں ہو جاتا،
नंबर 3, ज़्यादा से ज़्यादा 2 रुपये फी यूनिट बिजली के नकद पर मुकर्रर नहीं हो जाता। 4, बिजली के बिलों में हर किस्म के जगह टैक्स व भत्तों का खात्मा का फैसला नहीं हो जाता। नंबर 5, पेट्रोल हकीकी कीमत 50 रुपये लीटर पर नहीं आ जाता। इन सब निकात पर मुकम्मल अमल दरामद नहीं हो जाता। ये तहरीक नहीं रुकेगी। तमाम वकला तंजीमों, ताजर तंजीमों, समाजी शख्सियात से गुजारिश है कि कश्मीर की तरह आल पाकिस्तान छोटे बड़े शहरों में भी इस तहरीक को लीड करें। हम आवाम इसी को वोट देंगे जो इस अवामी तहरीक में भरपूर किरदार अदा करेगा। आवाम खुशहाल, मुल्क खुशहाल। यानी ये एक एहलनिया पाकिस्तान की तरफ से एक अपील है, आवाम से सिर्फ एक अपील है कि इस मैसेज को जो है, यानी ये मरकज़ी सदर आल पाकिस्तान स्टील मिल एंड ट्रेडर्स एसोसिएशन मोहम्मद तैयब महबूब की तरफ से ये जो है अपील की गई है। और इसके अलावा आप देखें कि इसके बावजूद कि ये साल जो है वो सारा कुछ आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुंतखब करदा जो है वो सदर पाकिस्तान है जनाब डॉक्टर अलवी साहब। अल्लाह ताला ने इनको मौका दिया हुआ है, तो ये अब जो रिटायरमेंट की तरफ जो है वो जा रहे हैं। तो उनकी बात जो देखें, इन्होंने PTV पर भी हमला किया आपने, वो इनकी और इमरान खान की जो है वो ऑडियो लीक भी आपने सुन रखी होगी। तो पाकिस्तान में मुआशी हालात से तंग अवाम की खुदकशियाँ जारी हैं, लेकिन सदर अरफ अलवी ने अपनी तनख्वाह में 2 मरतबा इजाफा मांग लिया है। फिर वक्त उनकी माहाना तनख्वाह 8,46,550 रुपये है, जिसमें वो 2 मराहल का इजाफा चाहते हैं अलवी साहब। मिलिट्री सेक्रेटरी के जरिए काबीना सेक्रेटरी को लिखे गए खत में सदर ने पहले इजाफे का इतलाक 1 जुलाई सन 2021, जबकि दूसरे इजाफे का इतलाक 1 जुलाई सन 2023 से मांगा है, जिसके तहत जुलाई सन 2021 से उनकी तनख्वाह 10,24,000 रुपये, जबकि जुलाई सन 2023 से उनकी तनख्वाह 12,29,190 रुपये हो जाएगी। वाज़ेह रहे कि सदर ममलकत को लाखों रुपए की मराहत, मुफ्त बिजली, पानी, पेट्रोल, दर्जनों मुलाजमीन और 9.3 मिलियन रुपए की सप्लीमेंट्री ग्रांट के अलावा 27 गाड़ियों का प्रोटोकॉल भी हासिल है। ये जो हजाब रंधावा साहब हैं, उनकी तरफ से ये जो है अदाद-ओ-शुमार पेश किए गए हैं। तो नाज़रीन, इन बिलों, महंगाई, पेट्रोल, मसनूआत, ये जो है उनमें इजाफा, जो कीमत में इजाफा जो देखते तमाम सियासी जमातों, पहले PTI, PDM और दूसरे गद्दारान वतन जिन्होंने ये जो है तजर्बा किया, वो तमाम जो इस मुल्क के कौमी मुजरमान हैं और आवाम को जवाबदेह हैं, सवाए नवाज शरीफ के जो मतूब नजर आते हैं। इस सारे सिनेरियो में मजमूई तौर पर जो है वो शख्स जो है वो मतूब नजर आता है, जिनसे बहुत बुरा सलूक हुआ और उनके विजन को मैं इसके भाई शहबाज शरीफ और नून लीग के कुछ जमायती अंदरूनी अहदेदारों ने नुकसान जो है वो पहुँचाया और अब मुँह छुपाते फिर रहे हैं। और नवाज शरीफ और को संभलने के लिए बहुत तगदो और मेहनत की ज़रूरत होगी, यहाँ तक कि नून लीग की सियासत को गलत पॉलिसियों की वजह से इन छुपे हुए किरदारों ने कहीं का नहीं छोड़ा, जिनमें उनकी एक बेटी भी जो है वो शामिल है, जो अपने बचगाना जो है वो सियासी जो है वो कायद बनने के जोम में जो है वो पाकिस्तान के और दूसरी हुकूमतों के बारे में जो है वो जलसों में खिताब करती रही हैं और उनको वही करना चाहिए था जो वो कर सकती थी, लेकिन अब वो चीज़ें उनके सामने आ रही हैं और अवाम उनको ही मुर्द इल्ज़ाम जो है ठहरा रहे हैं, ठहराने में हक बजानब है। तो बात हो रही है PTI की, तो अब सुन लें कि सदर पाकिस्तान ने क्या कहा और उनके करतूत, तमाम लालच व मराहत दी जाने के लिए इजाफा की डिमांड और अवाम खुदकशियाँ कर रही हैं, वो ये है कि दगरगू माशी हालात के बावजूद उन्होंने क्या कहा और इस पर जो है वो नमाज फिक्रिया है। जी नाज़रीन, तो इसके बाद जो है नाज़रीन आप देखते हैं, आपके इल्म में है कि अवाम जो है वो माचिस की डबिया पर भी जो है वो टैक्स अदा करती है। माचिस की एक डबिया होती है, वो DSLI होती है,
اس پر بھی جو ہے وہ ایک ٹیکس دے رہی ہے جو 25 پیسے کی تھی، بلکہ پہلے اگر پیچھے چلے جائیں تو وہ 5 پیسے 10 پیسے کی آتی تھی، اب 65 روپے حتیٰ کہ 10 روپے ہے نا، 5 یا 6 روپے یا 10 روپے ہے۔ جو بلیڈ ہے یہ شیو کرنے کا بلیڈ آپ لگا لیں وہ 2 روپے کا ہوتا تھا، اب جو ہے وہ 10 روپے کا جو ہے 10 روپے کا۔ صابن جو تھا وہ 40 روپے یا 30-35 روپے کا ہوتا تھا، وہ 150 روپے 172 روپے کا ہو گیا ہے۔ کوئی چیز ایسی بتائیں جس پر ٹیکس جو ہے وہ نہیں دیا جاتا۔ اس چیز کے حجم، مقدار، قیمت، پیکنگ 10 گنا اضافہ کر دیا جاتا ہے، یعنی چیز جو ہے وہ تھوڑی ہوتی ہے لیکن اس کی جو پیکنگ ہے وہ دور سے اس طرح لگتی ہے کہ یہ بڑی اتنی بڑی چیز، جب اسے کرا کے نکالیں آپ تو چھوٹی سی مقدار جو ہے وہ نکلتی ہے۔ تو اسی جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا اور اس پر جو ہے اے سی کمرے میں بیٹھ کر مزے لے رہے ہیں، یعنی جو یہ پرائز کنٹرول کمیٹیاں ہیں وہ بھی کیا کریں، وہ اے سی کمروں میں بیٹھ کر جو ہے انجوائے کرتے ہیں اور اپنا اپنا حصہ جو ہے وہاں بیٹھ کر جو ہے وصول کر رہے ہیں، کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور ایک بندہ رات کو روزانہ آپ دیکھتے ہوں گے شہروں میں کہ وہ ایک بندہ روزانہ جو ہے وہ ایک جوڑا یعنی ایک بنا ہوا بیگ جو ہے وہ اٹھا کر اگرائی کرتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ جناب حکومت کے بلوں کی مد میں ٹیکسز لگا کر عوام کو نچوڑ رہی ہے۔ یہ تو پھر ہونا ہی تھا کہ 2 ستمبر آ گیا، یعنی آج جو ہے وہ 2 ستمبر ہے اور یہ مہینہ ستم گھر جو ہے بن کر آ گیا ہے۔ اور یہ ستم ظریفی جو ہے، ستم ظریفی ہوتی ہے کہ ظلم بھی کرنا اور ہنسنا بھی، یعنی ظلم کر کے آپ اندر سے انجوائے کرنا اور ہنسنا، مذاق اڑانا۔ یہ ستم ظریفی کس کس پر ہوگی وقت بتا دے گا۔ اب یہ بھی سن لیں کہ یہ ظالمہ ٹیکسوں کے خلاف چنیوٹ کی محنت کش جو ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، اور یہ ویڈیو جو ہے وہ ان کی دیکھ لیں کہ وہ جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے ہاں جی، تو یہ مزدور تھے وہ کیا کہہ رہے ہیں چنوٹ سے۔ بل آ گیا میرا، یہ غریب آدمی میں سے کدھر میں جائیے، کلو آٹے تو جان تو تنگ ہوئے پے ہیں، سجی کما کے بھی ساڈا گزارا ہوندا، 700-800 لے جاندے ہیں، دودھ بھی نہیں آندا، کوئی شے بھی نہیں آندی، بچے سکول بھی نہیں بھیجدے پے، کدھر نوں جائیے اس غریب آدمی۔ 33,783 روپے بل آیا وا، جہاں مزدور آدمی سے کام کرتے ہیں سانو آٹا ساڈے پورے نہیں ہوتا، اج 2 ٹائم کی روٹی بھی پوری ہوندی پئی ہے، انہاں نے بل بھیجتا چاہیے کنا بل بھیجتا، اسی کوئی شاہ کھا کے مر جائیے، کوئی خود خوشی کر جائیے، کوئی اللہ تعالیٰ بم چھڑ دے وہ صحیح ہے سانو، اسی کدھر نوں جائیے، کدھر نوں غریب آدمی جائیے، اسی مر کھا گئے ہیں، ساڈے کو دکھڑے برداشت نہیں ہوندے، بچے بھوک برداشت نہیں ہو رہی، ویکھ کے بچے رو رہے ہیں، ساڈی پروں باہر آئے شام کو گھر جاندے ہیں، بچیاں نوں ویکھدے ساڈے آنسو اکھاں تے برس رہے ہیں، اسی کدھر جائیے غریب آدمی، کہاں سے جائیے دسو، اے گورنمنٹ، اے حکومت والو، اے میدے کرنے والوں، اے بجلی بیچنے والوں، ہر مہینے بجلی مہنگی، ہر 15 دنوں بعد مہنگی بجلی، کدھر نوں جائیے، اسی بل تاریے تو روٹی کھائیے، 4 روپے پھر 4 روپے بداتی، ہم کدھر جائیے، انہوں نے کوئی ماری جائیے، بچوں کو زہر کھانے کی گولی دے دیے، خود خوشیاں بچے کو کرا دیے، کدھر جائیے، کوئی رحم کرو اللہ کا واسطہ، کوئی رحم کرو۔ تو کدھر جائیے، ہفتے والے دن پورے مزدور آدمی غریب آدمی مکمل تعالیٰ سانو روٹی ملے نہ ملے، ہم مکمل تعالیٰ ہفتے تک غلامہ سلام۔ ان کا مراسلہ جو ہے آیا، ان کا دکھڑا جو ہے آپ نے سنا۔ اب جو ہے گوجرا شہر ضلع ٹوبہ ٹیکسنگ کا ایک گوجرا تحصیل ہے چھوٹی سی، اس میں جو ہے 2 ستمبر کے حوالے سے احتجاج کے دوران جو ہے یعنی 2 ستمبر کو رانا محمد ضروریات زندگی کی ہر جتنی اشیاء ہیں ان کو خطرناک حد تک پہنچا دیا گیا ہے۔ خدا کے لیے اس قوم پر رحم کریں، ہم پرامن لوگ ہیں، قانون کا احترام کرنے والے لوگ ہیں اور ریاست کے اداروں سے محبت اور ان کا خیال رکھنے والے ہیں اور اداروں کی پشت پر کھڑے ہیں، مگر ایسی بات نہ ہو کہ یہ لوگ ہر کسی کو چھوڑ کر یہ قیادت کو چھوڑ دیں، یہ ہماری بات سننا چھوڑ دیں اور یہ خود بخود میدانوں میں نکل آئے، تو پھر ان لوگوں کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ خدا کے لیے ذمہ دار اداروں سے گزارش ہے، ہم جہاں ہمارے حساس اداروں کے لوگ موجود ہوں گے، وہ بندہ ناچیز کا یہ پیغام
ایوان بالا تک پہنچا دیں. میڈیا کے جرنیل جہاں موجود ہیں میں ان کی خدمت میں گزارش کروں گا, میں ان کی عزت عظمت جرات کو سلام پیش کرتا ہوں کہ وہ حق سچ کا بلند کرتے ہیں. تو جناب والا میڈیا کے احباب, یہ پروگرام جو ہے جہاں جو ہم آواز بلند کر رہے ہیں, ہم نہ ریلی نکال رہے ہیں, نہ توڑ پھوڑ کر رہے ہیں, نہ ہم آواز ڈھیلا کر رہے ہیں. پرامن طریقے سے عزت سے احترام سے لوگوں کو بٹھا کر پانی پلا کر اور اس کیمپ میں احتجاج کر رہے ہیں. ہمارا آج کا مقصد صرف احتجاج ہے. فی الفور اس صورتحال کا نوٹس لے کر لوگوں کو ریلیف فراہم کیا جائے. اس کے علاوہ ہاتھ کھڑا کر بتائیں. اس کے علاوہ ہمارا جو مطالبہ ہے, ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ عوام کو ریلیف دیا جائے. اگر حکومت نے ریلیف نہ دیا تو خدا نہ کرے حالات. سعید راشد مند جو ہیں ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے جو ہے وہ صدر ہیں, اور ان کا خطاب جو ہے وہ مکہ والا چوک جو ہے وہاں پر آج احتجاج شروع تھا, وہاں پر جو ہے وہ تقریر ان کی یہ ویڈیو جو ہے وہ دیکھیں. تو اب جو ہے وہ آپ نے سنی ہے ویڈیو. تو معزز ناظرین, لیٹ ریڈنگ سے بچنے کے لیے بہترین حل جو ہے اپنے میٹر کو اس طرح لاک اپ جو ہے وہ کر لیں. میٹر ریڈنگ کے لیے آج جو ہے وہ اسی طرح کا جو ہے وہ آپ تالا جو ہے وہ لگا لیں اس کی سیفٹی کے لیے. اور یہ ڈیٹ جو ہے آگے پیچھے کرتے ہیں. اب تو میرے خیال میں جو احتجاج جو ہے یہ کوئی نہ کوئی نتیجہ جو ہے اخذ کر کے ہی دم لے گا, اور ان چیزوں کی ضرورت نہیں رہے گی, اور ایک تاریخ جو ہے وہ مقرر ہو جائے گی جس میں وہ اپنے جو ہے وہ یونٹ جو ہے وہ دیکھیں گے, یا کوئی اور طریقہ جو ہے وہ استعمال ہو جائے گا. لیکن اگر آج یہی رہتا ہے تو آپ یہ جو ہے تالا لگائیں تاکہ وہ آئے, آپ کا کنڈی کھڑکائے, اور آپ جو ہے وہ تالے سے چابی کھولیں اور اس کو ریڈنگ جو ہے آپ بھی لکھ لیں, اسے بھی لکھوائیں. اور ناظرین, ایک مزدور سے کل جو ہے میرا مکالمہ ہوا ہے وہ بھی سن لیں. وہ یہ تھا کہ وہ مزدوروں کے پاس میں گیا. یقین کریں کہ دل خون کے آنسو رویا. ایک مزدور نے بتایا کہ میں 1000 مزدوری پر کام کرتا ہوں اور میرا بجلی کا بل 10,000 روپے آیا. میرا مکان بھی کرائے کا ہے, ایک پنکھا, ایک بلب اور ایک پانی والی موٹر کے علاوہ کچھ بھی نہیں چلتا. ہم نے تو کبھی کپڑے بھی استری نہیں کیے. دوسرے نے کہا کہ میرا 18,000 بجلی کا بل ہے, اس کی بھی 1,000 دیہڑی ہے, اور اس کا بھی ایک پنکھا اور ایک بلب اور ایک پانی والی موٹر ہے. اسی طرح تیسرے مزدور کی بھی 1,000 دیہڑی کا بجلی کا بل, 9,000 اس کا بھی پنکھا, بلب اور ایک پانی والی موٹر ہے. اب ان تینوں مزدوروں کے پاس ٹھنڈا پانی پینے کے لیے فریج نہیں ہے. بجلی کے بلوں کی ادائیگی کے بعد وہ گھر کا نظام کیسے چلاتا ہے؟ آٹا, گھی, چینی, سبزیاں, ضروریات زندگی میں استعمال ہونے والی دوسری چیزیں کیسے گزارا کرتے ہیں, یہ سوچ سوچ کر دماغ پھٹنے والا ہو چکا ہے. غریب عوام کے حالات اتنی سنگین صورتحال اختیار کر چکے ہیں کہ لوگوں کے پاس بجلی کے بل کی ادائیگی کرنے کے لیے رقم اکٹھی کرنا ایک بہت بڑے امتحان کی شکل اختیار کر چکا ہے. غریب عوام کا کوئی پرسانِ حل نہیں, ہر دوسرا بندہ پریشان دکھائی دے رہا ہے. لوگ حالات سے اس قدر تنگ آ چکے ہیں کہ خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں. بجلی کے بھاری بلوں نے غریب عوام کو ذہنی کوفت سے دوچار کر دیا ہے. حکمران IMF کی کڑی شرائط کے پیش نظر آئے دن بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کر رہے ہیں, جو کہ غریب عوام پر بہت بڑا ظلم ہے. حکمران ایسا ظلم کر رہے ہیں جو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہا. آخر یہ کب تک چلے گا؟ غریب عوام کا اب صبر مکمل طور پر جواب دے چکا ہے. اگر یہی حالات رہے تو غریب عوام بجلی کے بل ادا کرنے کے لیے جس طرح قرض لے رہی ہے تو وہ دن دور نہیں جب وہ قرض اتارنے کی خاطر اپنے گھر کا سامان بیچنے کے لیے ساتھ ساتھ اپنی رہائش والا مکان بھی بیچنے پر مجبور ہو جائیں گے. تو ناظرین, ان تمام سینیریوں میں آپ اگر دیکھیں تو مجموعی طور پر میاں نواز شریف صاحب ہیں, کیونکہ ان کے بارے میں چور ہر کی گردان جو ہے وہ ایک پروپیگنڈا کیا گیا, کیونکہ کوئی خبروں کی تصدیق تو نہیں ہوئی, نہ تو ان کے بارے میں جو ہے وہ ثابت ہوئے ہیں. اور یہ شہباز شریف وغیرہ جو ہیں یہ اسی کی محنت جو ہے اس کا جو ہے وہ پھل کھاتے یہ جو ہے ان کے ان پچ ہو گئی ہے, اور انہوں نے عوام کے بارے جو پر بم جو ہے وہ گرا کے گئے, اس کا انہیں خمیازہ جو ہے وہ بھگتنا پڑے گا. لیکن اس کے باوجود نواز شریف جو ہے اس کی ایک ادا جو ہے مجھے بھی اور آپ کو بھی پسند ہونی چاہیے کہ 1857 سے ایک ایسٹ انڈیا کمپنی جو ہے وہ یہاں پر قبضہ کیا تھا اور اس سے جان چھڑائی گئی تھی. آج تک جو ہے وہی ایسٹ انڈیا کمپنی ہے,
जो ये IMF के रूप में हमारे सामने जो है वो आती है। इससे जान कैसे छुड़ाई थी ये मियाँ नवाज शरीफ से पूछें कि उस वक्त उनकी तकरीर जो है जो उन्होंने कहा जी आज से हमने खैर बात कह दिया है। आज हम अल्लाह के फजल करम से अपने पाँव पे खुद खड़े होने के काबिल अल्हम्दुलिल्लाह हो चुके हैं। आज के रिजर्व्स देखें आप, पाकिस्तान की तारीख में फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व्स इतने ज्यादा नहीं, ये भी अल्लाह ताला का बहुत एहसान है हमारे ऊपर माशाअल्लाह। ये गालिबन इसके बाद IMF को हम खुदा हाफिज कहेंगे। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनके फरमान के मुताबिक उस वक्त की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उससे भी अल्लाह ताला उन्होंने जान छुड़ा के जो है वो एक कानून जो है वो नाफिज किया था और सदा सदा के लिए फिर जो है वो खुशहाली और हर चीज़ जो है वो आई थी। तो ये चीज़ें आपके सामने रखी हैं ताकि खुद आप फैसला करें और आप ये बताएं कि कहाँ से जो है आप हमें देख रहे हैं, कमेंट्स भी करें। और ज़रूरी नहीं है कि आप मेरी राय से जो है मुतफ़िक़ हों, आपका जो भी तनकीद होगी, जो राय होगी वो मेरे लिए मुहतरम है। तो जाते जाते नाज़रीन मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर वीडियो मेरी पसंद आई है आपको तो आप इसे ज़रूर शेयर कीजिए, घंटी का बटन भी दबाइए ताकि इसका नोटिफिकेशन आपका तो फ़ौरन पहुँच सके और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ सकें। और जिन लोगों ने इसको जो है वो शेयर किया, पहले शेयर कर चुके हैं या सब्सक्राइब कर चुके हैं, उनका तहे दिल से मशकूर हूँ। और जो नहीं करना चाहते या जिन्होंने नहीं किया तो उनका भी मैं तहे दिल से मशकूर हूँ। इंशाल्लाह अगले वीडियो लॉग के तरीके बाबर सिद्दीक छापा को वर्ल्ड वाइड न्यूज़ से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। का मसला नहीं है। आप कितने लोग यहाँ खड़े हैं मेरे इल्म में है, आपके चेहरे गवाही देते हैं। आपका तल्लुक मुफ्ती बड़े हो जो इस आवाम की हुक्मरानी नहीं कर सकते।